بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف و تمجید اور تحلیل و تقدیس ایک اللہ ذو الجلال والاکرام مالک العلام الرحمن والرحیم کے لیے ہے. ہر طرح کے درود و سلام محبوب خدا سید الانبیاء اشرف المرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر کے لیے حمد و ثنا اور تا اور درود و سلام کے بعد بغیر کسی تمہید کے صرف ریمائنڈر کے طور پہ رمضان کے حوالے سے چند ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا تاکہ ہم ابھی سے اس بات کے لیے تیار ہو جائیں یا ہمیں اس بات کا احساس ہو جائے کہ کون سا مہینہ ہمارے پاس آنے والا ہے، کون سا عظیم مہمان، کون سا کریم موسم ہمارے پاس آنے والا ہے. اس موسم میں نیکیوں کی بہار آتی ہے، محبت و پیار کی بہار آتی ہے، اللہ کی مغفرت کی بہار آتی ہے، اللہ کی رحمت عام برستی ہے اور اللہ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. عزیزان من، یہ رمضان کوئی صرف امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر روزے فرض نہیں ہوئے بلکہ فرمایا ایمان والو تم پر روزے اسی طرح فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. روزہ اتنی اہمیت کا حامل ہے، اس سے پہلے جتنے سماوی مذہب آئے، آسمان سے اترنے والی کتابیں آئیں، اللہ کے نمائندے پیغمبر تشریف لائے، انہوں نے روزے کی کیفیت کا ذکر کیا، روزے کی فرضیت کا ذکر کیا، روزے کی عبادت کا ذکر کیا. اور اگر دیکھا جائے وہ مذاہب جو آسمانی مذاہب نہیں ہیں، دنیا میں پائے جانے والے غیر آسمانی مذاہب، وہاں بھی روزوں کا کہیں نہ کہیں ذکر کسی نہ کسی طریقے سے موجود ہے. یہ بھی اس بات کی اہمیت کی دلیل ہے کہ روزہ روحانی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، اور پھر روزہ اگر اللہ کے رضا کے لیے رکھا جائے، اخروی زندگی کے کامیابی کے لیے، قبر کے اندر سامان راحت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، یہ بہت کار آمد چیز ہے اور بہت بینیفیشل چیز ہے. عزیزو، یہ روزہ، یہ رمضان یا رمضان کا وقت ایسا قیمتی وقت ہے کہ اس کی قدر و منزلت کو پہچاننا چاہیے. محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان
بغیر مجبوری اور رخصت کے، یعنی وہ بندہ بیمار بھی نہیں تھا، وہ بندہ مسافر بھی نہیں تھا، وہ روزہ رکھنے کی طاقت و قدرت رکھتا تھا، مگر اس نے جان بوجھ کے روزہ نہیں رکھا، اس کی وجہ جو ہے وجہ خواہش پرستی ہو سکتی ہے، غفلت ہو سکتی ہے، یا روزے کی اہمیت کو وہ اتنا نہیں محسوس کرتا، اگنورنس پائی جاتی ہے۔ فرمایا اگر وہ ساری زندگی روزے رکھتا رہے، ایک روزے کا بدلہ بھی نہیں پورا ہو سکتا، ایک ساری زندگی کے روزے ایک روزے کی جگہ نہیں لے سکتے۔ رمضان میں رکھا ہوا ایک روزہ جتنی برکتیں دیتا ہے، عظمتیں دیتا ہے، فائدہ دیتا ہے، ساری زندگی کے روزے اتنا فائدہ نہیں دے سکتے۔ رمضان اتنا قیمتی، رمضان کا وقت، میرے آقا معراج کی رات تشریف لے گئے، واپس آئے، بیان فرمایا، فرمایا میں نے آسمان پہ معراج کی رات دیکھا، کچھ لوگ ان کے یہ منہ کے جباڑے کٹے ہوئے پھٹے ہوئے ہیں۔ میں نے جبریل سے پوچھا یہ لوگ کون ہیں جن کے جباڑے کٹے ہوئے ہیں، خون بہ رہا ہے؟ جبریل نے مجھے بتایا آقا یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو افطار وقت سے پہلے کر لیا کرتے تھے، روزہ توڑ لیا کرتے تھے۔ عزیزو یہ دونوں احادیث اس بات کی طرف نشاندہی نہیں بلکہ بہت واضح اور کلیئر کرتی ہیں بات کو، کہ روزے کا اہتمام، روزے کی قدر و منزلت ایک مسلمان کے دل و دماغ میں پوری طرح چھپ جانی چاہیے اور عملاً اس کا اظہار ہونا چاہیے۔ عزیزو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور حدیث میں بعین الفاظ فرمایا رمضان کی قدر و منزلت، لو یعلم العباد ما فی رمضان لتمنت امتی ان تکون السنۃ کلہا رمضان۔ فرمایا میری امت کو پتہ چل جائے، اگر بندوں کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ رمضان کتنا قیمتی ہے، رمضان کی عظمتیں جو ہیں، برکتیں کتنی ہیں، اس کی جو بلیسنگز ہیں وہ کس قدر ہائی رینک رکھتی ہیں، اس کا دنیا اور آخرت میں کتنا فائدہ ہے، آخرت کی کامیابی میں رمضان کے روزوں کا کیا کردار ہے۔ فرمایا میری امت کا ہر فرد و بشر یہ خواہش رکھے، یہ تمنا کرے کہ کاش کہ 12 مہینے رمضان ہی ہو جائے، غیر رمضان کے علاوہ کوئی اور وقت نہ آئے۔ عزیزو اللہ کے نبی کی زبان وحی کی زبان ہے، آپ ناطق وحی ہیں، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، اللہ حکم دیتا ہے تو پیارے مصطفیٰ بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے یہ زبان نبوت سے ارشاد فرمایا تو مطلب یہ کہ یہ اللہ کی بات ہے، میرے پیغمبر کی صرف اپنی بات نہیں ہے۔ میرے بھائیو آئیے، اللہ کے نبی نے رمضان کے حوالے سے، روزے کی اہمیت کے حوالے سے، کہ میری امت کا کوئی انسان یہ نہ غافل نہ رہ جائے، کل قیامت والے دن حسرت کا نمونہ نہ بن جائے، کاش کہ مجھے پتا ہوتا روزے کی اہمیت و فضیلت کیا ہے۔ یاد رکھو پیارے نبی نے فرمایا ان فی الباب ان فی الجنت بابا یقال له ریان، فرمایا جنت کے اندر ایک دروازہ، ایک گیٹ ہے۔ مسجد نبوی میں آپ جاتے ہیں، مسجد حرام میں آپ جاتے ہیں، وہاں گیٹ لکھا ہوا، گیٹ نمبر فلاں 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 آپ کی مسجد کے گیٹ ہیں، یہ دروازہ، یہ گیٹ، وہ گیٹ۔ جنت کے 8 گیٹ ہوں گے، صرف ان 8 گیٹوں میں سے ایک دروازہ جس کا نام ہوگا ریان،
وہ جو روزے داروں کے لیے مخصوص ہوگا وہاں سے نمازی نہیں جائیں گے وہاں سے زکوٰۃ دینے والے نہیں جائیں گے وہاں سے صرف وہ لوگ داخل ہوں گے جو روزے کا اہتمام کرتے تھے آپ سوال کریں گے روزہ رکھنے والا نماز بھی پڑھتا ہے زکوٰۃ بھی دیتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ کہ اس دروازے سے وہ گزرے گا جو نفلی اعتبار سے بھی روزوں کا زیادہ اہتمام کرتا تھا نفلی روزے رکھتا تھا یا رمضان میں بھی روزے کی بڑی اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا تھا ہر چیز کو پھونک پھونک کے سمجھ سوچ کے دوسرے سے سیکھ کے نبی کی حدیث سے پڑھ کے کرتا تھا کہ کہیں کوئی کوتاہی نہ ہو جائے نہ رمضان کی تراویح میں کوتاہی ہو نہ روزے میں کوتاہی ہو نہ سحری میں کوتاہی ہو نہ افطاری میں کوتاہی ہو نہ زبان سے روزے کی حالت میں کوئی ایسا جملہ اور کلمہ نکل جائے جو روزے کو زخمی کر دے روزے کو نقصان پہنچائے نہ زبان سے جھوٹ نکلے وہ ہر مرتبہ ہر موقع پر جب کوئی کام کرتا ہے تو سوچتا ہے میرے روزے کو نقصان تو نہیں ہوگا زبان سے بولتا ہے تو سوچتا ہے میرے روزے کو کوئی نقصان تو نہیں ہوگا میرے بھائی گالیاں دینا تو عام حالات میں بھی منع اور حرام ہے اونچی چیخ چیخ کے بولنا دوسرے کو ڈرانا دھمکانا یہ تو حرام ہے ہر حالت میں مگر پیارے نبی نے فرمایا جس بندے کا روزہ ہو وہ نہ اونچا بولے نہ وہ گالی گلوچ کرے نہ وہ کسی کو مندہ بولے ہاں ہاں اگر دوسرا بندہ روزہ دار کو گالی دے اس کے ساتھ جھگڑا لڑائی کرے روزہ دار اس کو کہے بھائی میں روزے کی حالت میں ہوں میں ایسی پوزیشن میں نہیں ہوں کہ تمہاری جہالت کا بدلہ دے سکوں تمہاری گالی کا بدلہ دے سکوں تمہارے جھگڑے کے ساتھ میں جو ہے وہ مقابلہ کر سکوں نہ نہ میں روزے کی حالت میں ہوں لہذا مجھ سے مجھے معاف کر دے میرے بھائی آئیے پیارے نبی نے یہ بھی فرمایا الصیام جنت حسن و حسین حسن حسین من النار فرمایا ایک ڈھال ہے روزہ روزہ ایک ڈھال ہے محفوظ قلعہ ہے جہنم کی آگ سے روزے دار جو ہے روزہ اگر بندہ ایک روزہ اللہ کی رضا کے لیے رکھ لے عام حالات میں رمضان کے علاوہ اگر کوئی بندہ ایک روزہ رکھ لے تو اللہ اتنی دور انسان سے جہنم کی آگ کو کر دیتے ہیں جتنا بندہ 70 سال میں سفر کرتا ہے غور کیجئے 70 سال میں کتنا سفر ہوگا غور فرمائیے توجہ فرمائیے میرے بھائی آئیے اہتمام کیجئے رمضان میں روزے کا قرآن کی تلاوت کا قرآن پڑھیے قرآن سمجھیے قرآن کے احکام کو سمجھیے قرآن کی تلاوت کیجئے رات کے اندھیروں میں کیجئے دن کی گھڑیوں میں کیجئے دکان پہ گوشت کاٹتے کاٹتے سبزی فروٹ فروخت کرتے کرتے قرآن کی تلاوت کیجئے مگر کب کرو گے جب جو ہے وضو سے رہو گے جب قرآن آپ کو آتا ہوگا اگر آپ 12 گھنٹے کام کرتے ہیں بیچ میں سے جو ہے 2 گھنٹے چھوڑ دیجئے میں آج کے بعد جو ہے وہ 12 گھنٹے کام نہیں کروں گا میں 10 گھنٹے کروں گا 2 گھنٹے تلاوت کروں گا اگر 10 گھنٹے کرتے ہیں تو 8 گھنٹے کر لیجئے اگر 8 کرتے ہیں تو کم کر لیجئے مگر اس وقت میں سے تلاوت کے لیے مخصوص کیجئے فائدہ کیا ہوگا کیا بینیفٹ ملے گا اگر یہاں دنیا میں کام کرتے ہوئے کام تھوڑا ہو گیا پرافٹ تھوڑا آ گیا تو کوئی بات نہیں ہے مگر میرے بھائی قرآن کی تلاوت اور رمضان کے روزے قیامت کا دن ہوگا اللہ کے دربار میں کھڑے ہو جائیں گے روزہ بھی کھڑا ہوگا قرآن بھی وہاں موجود ہوگا اللہ کے دربار میں آ کر اللہ سے سفارش کریں گے آپ کو ریکمینڈ کریں گے اللہ کے دربار میں اللہ روزہ کہے گا اللہ اس کو میں نے کھانے سے روکا تھا دن بڑا لمبا تھا یہ نہ کھاتا تھا نہ پیتا تھا
خواہشوں کو دبا کے رکھتا تھا، آنکھ کی حفاظت کرتا رہا، سوچ کی حفاظت کرتا رہا، اس نے اپنی خواہشوں پہ قابو پایا، کنٹرول کیا۔ اللہ میں نے اس کو ان چیزوں سے روکا، یا دوسرے لفظوں میں میری وجہ سے اس نے یہ کام نہیں کیے۔ اللہ آج میں سفارش کرتا ہوں، ریکمینڈ کرتا ہوں اس بندے کو، اللہ تو اس کو آج حفاظت اس کی کر لے، میری سفارش کو اس میں قبول فرما لے، اس کو جہنم کی آگ سے بچا لے۔ قرآن کہے گا اللہ یہ بندہ راتوں کو اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھتا تھا، اللہ یہ دن کے اجالوں میں قرآن پڑھتا تھا، اللہ اور کام نہیں کرتا تھا، میرا احترام کرتا تھا، مجھے سمجھنے کی کوشش کرتا تھا، دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کرتا تھا۔ اللہ قرآن کہے گا اس نے بچوں کو قرآن پڑھایا، پھر انہوں نے آگے پڑھایا، قرآن سمجھنے کی افہام و تفہیم کی کلاسز چلیں، قرآن کے ساتھ وابستہ رہا۔ اللہ آج اس نے دنیا میں میری حفاظت کی تھی، آج میں تجھ سے گزارش کرتا ہوں اللہ کہ تو اس کی حفاظت کر۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دونوں سفارش کریں گے، فیشفعان فیہ، ان دونوں کی سفارش کو رب ذوالجلال اپنے دربار میں قبول فرمائیں گے۔ آؤ افطاریاں کرو، قرآن کے ساتھ تعلق جوڑو۔ پیارے نبی علیہ السلام کے بارے میں آیا آپ ہر طرح کی عبادت پورا سال کرتے تھے، ساری زندگی کرتے رہے، مگر صحابہ بیان کرتے ہیں کہ آپ اس رمضان میں مختلف طریقوں سے عبادت کرتے اور اتنا اہتمام کرتے ان عبادتوں کا، وہ سخاوت کی شکل میں ہو، وہ اچھا بولنے کی شکل میں ہو، وہ نماز کی شکل میں ہو، وہ ذکر و اذکار کا موقع ہو، وہ تلاوت قرآن مجید ہو، وہ نوافل کی نماز ہو۔ میرے بھائیو پیارے نبی جتنا اہتمام ان رمضان کے دنوں میں کرتے تھے شاید وہ دوسرے دنوں میں اتنا نہیں کرتے تھے۔ آؤ آسمان پہ تبدیلی آتی ہے، زمین پہ تبدیلی آتی ہے، آسمان پہ جہنم کے دروازے رمضان میں بند ہوتے ہیں، شیطان بجکڑ دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جبکہ غیر رمضان میں ایسا نہیں ہوتا، جہنم کے دروازے کھلے ہوتے ہیں غیر رمضان میں، جنت کے بھی مگر شیطان بھی کھلے ہوتے ہیں، زمین میں ہمارا کھانے پینے کا سسٹم بدل جاتا ہے، اور اسی طرح ہمارا جو ہے وہ کاروبار کا سسٹم بدل جاتا ہے، کیوں نہ ہماری روحانی طاقت بھی بدل جائے، ہمارے جو ہیں اعمال بھی بدل جائیں۔ اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں تو چھوڑ دیں، اگر حرام کرتے ہیں تو چھوڑ دیں۔ جس طرح آسمان پہ تبدیلی آئی، ہمارے اخلاق و کردار میں تبدیلی آنی چاہیے۔ اگر تبدیلی آئی، برائی سے اچھائی کا راستہ مل گیا، سمجھو رمضان کے روزے قبول ہو گئے، توبہ قبول ہو گئی۔ اگر تبدیلی نہیں آئی تو سمجھو برباد ہو گیا، فکر کرو قیامت کے دن کیا ہوگا۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ رمضان کی قدر و منزلت کو سمجھ پائیں۔